مرحलों को जाना और समझा कि वो रब पाक ज़ात के जो इतना करीम है कि अपने बंदे की तौबा का मुंतज़िर रहता है। अपने बंदे की जानिब अगर उसका बंदा 1 कदम आता है, तो वो 10 कदम आता है और कभी 70 कदम आता है और कभी 700 कदम आता है। वो रब पाक ज़ात के इतना रहीम और करीम है कि एक मर्तबा बारगाहे मासूम में छठे इमाम इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की बारगाह में अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। एक शख्स आया और आकर कहने लगा कि मौला मेरे साथ बड़ा अजीब वाक़या पेश आया। इमाम ने पूछा कि बयान कर। तो वो कहता है कि मौला मैं मैंने हज का इरादा किया और जब मैं हज के लिए रवाना होने लगा, तो ऐसे में मेरे पास 2 सवारियाँ थीं। एक पर मैंने अपना असबाब सफ़र तमाम सवार कर लिया, जिसमें मेरी ज़रूरत की तमाम चीज़ें थीं, मेरे कपड़े, पानी, खुराक वग़ैरह, और दूसरे पर मैं खुद सवार हो गया। जब हज के इरादे से निकला और चलते-चलते सहरा का सफ़र दरपेश हुआ, तो वहाँ पर मेरे पास पानी ख़त्म हो गया। जब पानी ख़त्म हो गया, तो मैं अपने नाक़े से उतरा और चाहा कि दूसरे नाक़े पर जो ज़ख़ीरा है पानी का, वहाँ से पानी ले लूँ। जब मैं अपने दूसरे नाके की तरफ बढ़ने लगा तो अचानक मेरा वो नाका कि जिस पर मेरा तमाम असबाब सफ़र था, वो भड़क उठा और वो नाका भागने लगा। मैं उसके पीछे-पीछे भागता था, वो आगे-आगे दौड़ता जाता था। यहाँ तक कि एक वक़्त वो आया कि नाका दौड़ते-दौड़ते मेरी नज़रों से ओझल हो गया। मैं इसकी तलाश में सरगर्दा और परेशान रहा, लेकिन ये मेरे हाथ नहीं आया। इमाम ने सवाल किया कि फिर उसके बाद क्या हुआ? तो कहता है कि फिर सहरा था, तप रहा था सहरा, सूरज जैसे कि सवा नेज़े पर चमक रहा था और ज़मीन से आग निकल रही थी। ऐसे में मुझ पर प्यास का गलबा हुआ और मैंने ये सोचा कि अब पानी मुझे मयस्सर ना होगा। अब मैं क्या करूँ? इस सहरा में तड़प-तड़प कर मैं दम तोड़ दूँगा और कोई मुझे देखने वाला भी ना होगा। यहाँ तक कि मैंने बहुत कोशिश की, मेरा नाका मेरे हाथ नहीं आया और मुझ पर ग़शी तारी होने लगी। मैं ज़मीन पर लेट गया, ज़मीन की जो दहक रही थी, रेत के ज़र्रात आग की तरह जल रहे थे और मैं आमादा और तैयार हो गया कि हलक में काँटे पड़ रहे हैं और अब मैं अपने खुदा से मिल जाऊँगा और मुझे पानी मयस्सर ना होगा। मैं प्यास की शिद्दत से तड़प रहा था और करीब था कि मौत आ जाए और मैं मायूस हो चुका था अपनी ज़िंदगी से। नागाह मैंने देखा कि मेरा वो नाका कि जो मेरी नज़रों से ओझल हो गया था, वो आहिस्ता-आहिस्ता गर्दन झुकाए हुए मेरी जानिब बढ़ता चला आ रहा है। तो इमाम ने सवाल किया कि ऐ शख्स ये बता कि जब तूने ये देखा कि तेरा वो नाका जो गुम हो गया था और जिस पर तेरा तमाम असबाब सफ़र ज़िंदगी का सामान तूने सवार किया था, जब वो तेरी जानिब आ रहा था, उस वक़्त तेरे क़ल्ब की कैफ़ियत क्या थी? तो वो शख्स कहता है कि मौला मैं वो कैफ़ियत क़ल्ब बयान ही नहीं कर सकता। इतना मैं अपने अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा था कि अब मेरी ज़िंदगी बच जाएगी। अब मैं जाँबर हो जाऊँगा, मुझे पानी मयस्सर आ जाएगा और ये सोचकर मैं अपने नाके की जानिब चला और मैंने पानी उतार कर पिया। तो इमाम कहते हैं जब तूने अपने नाके को देखा जो तेरी कैफ़ियत क़ल्ब थी कि तू अपने रब का शुक्र अदा ना कर पा रहा था, जब ख़ताएँ करने के बाद, गुनाह करने के बाद तुम अपने रब की जानिब पलटते हो, तो तुम्हारा रब इससे भी ज़्यादा खुश होता है, जितना तुम अपने नाक़े को देखकर खुश हो रहे थे। अल्लाहु अकबर! कितना करीम है वो परवरदिगार, कितना रहीम है कि गुनाह और ख़ताएँ करने के बाद वो हमें कितनी तौबा का मौका देता है, कितने मौक़े हमें अता करता है, कितने ऐसे पैकेजेज़ हमारी ज़िंदगी में हमें अता करता है कि जिसके ज़रिए हम अगर चाहें वो छोटे-छोटे अमाल करके अपने बड़े-बड़े गुनाहों को बख्शवा सकते हैं। ये माह रजब जो कि अब ख़त्म हो रहा है और माह शाबान के जिसमें अमाल का सवाब बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। दरख़्त तूबा की शाखें मोमिनीन के घरों में उतर आती हैं और ये दरख़्त तूबा क्या है? ये जन्नत का एक दरख़्त है कि जिसमें मोमिनीन के अमाल वो ज़मीन की तरफ शाबान की में झुक आती हैं दरख़्त तूबा की शाखें और मोमिनीन अपने अमाल करने के बाद जो नेक अमाल करते हैं, दरख़्त तूबा की शाखों से लटक जाते हैं
اور درخت زقوم کی شاخیں بھی زمین کی جانب آ جاتی ہیں۔ گناہگار خطائیں کرنے کے بعد درخت زقوم سے لپٹ جاتے ہیں جو جہنم کا درخت ہے، اور درخت طوبہ جنت کا درخت ہے۔ تو اب ہم خطبے میں اس مرحلے پر پہنچے تھے کہ حضرت آدم کی تخلیق کے بارے میں جو امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا۔ امام ارشاد فرماتے ہیں، پھر اللہ نے سخت و نرم اور شیریں اور شورازار زمین سے مٹی جمع کی، اسے پانی سے اتنا بھگویا کہ وہ صاف ہو کر نتھر گئی، اور تری سے اتنا گوندھا کہ اس میں لس پیدا ہو گیا۔ یہ خلقت حضرت آدم ہے۔ کس طرح پروردگار عالم نے حضرت آدم کی تخلیق کی کہ ہر طرح کی زمین سے مٹی کو لیا، جس میں سخت زمینیں بھی تھیں، نرم زمینیں بھی تھیں، اور شورازار زمین یعنی کہ شورازار کہتے ہیں بنجر زمین ہے جس میں اناج نہیں اگتا، جس کو کھیتی باڑی کے لیے اگر تیار کرنا ہو تو پہلے اس میں پانی ڈالنا پڑتا ہے، کھاد ڈالنی پڑتی ہے، اس میں ہل چلانا پڑتا ہے، اس زمین کو آمادہ اور تیار کرنا پڑتا ہے۔ مراد کیا ہے کہ حضرت آدم کے مزاج کے اندر پروردگار عالم نے سختی بھی رکھی، نرمی بھی رکھی، اور شیریں زبانی بھی رکھی، یعنی اخلاق کا پیکر بھی بنایا، لیکن مزاج میں سختی بھی دی تاکہ اپنی اولاد کی تربیت کے لیے انسان کو نرم لہجہ بھی اختیار کرنا پڑتا ہے، کبھی سخت لہجہ بھی اختیار کرنا پڑتا ہے۔ اور اگر مزاج میں سختی اور غصہ نہ ہو تو پھر بچوں کی تربیت، معاشرے کی تربیت کرنا انسان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ لہٰذا وہ اس تمام زمینوں کی مٹی سے پروردگار عالم نے حضرت آدم کو کس طرح سے بنایا کہ جب وہ صاف ہو کر نتھر گئی بھگونے کے بعد تو اس کو اتنا گوندھا کہ اس میں لس پیدا ہو گیا۔ اس سے ایک ایسی صورت بنائی کہ جس میں موڑ ہیں اور جوڑ جوڑ اعضا ہیں اور مختلف حصے۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ کی کیا پروردگار عالم کی قدرت ہے کہ اس نے انسان کو کتنا کامل و اکمل نمونہ بنایا، اور پھر کہا کہ یہ اشرف المخلوقات ہے۔ تمام کائنات میں جتنی بھی مخلوق اللہ نے بنائی ہے، انسان کو اپنا خلیفہ بنایا اور اشرف المخلوقات کہا۔ اسے یہاں تک سکھایا کہ وہ خود تھم سکی، یہاں تک سکھایا کہ وہ خود تھم سکی، اور اتنا سخت کیا کہ وہ کھٹکھٹانے لگی۔ ایک وقت معین اور مدت معلوم تک اسے یوں ہی رہنے دیا، پھر اس میں روح پھونکی تو وہ ایسے انسان کی صورت میں کھڑی ہو گئی جو قواعد ذہنی کو حرکت دینے والا، فکری حرکات سے تصرف کرنے والا تھا۔ اب حضرت آدم میں پروردگار عالم نے روح کو پھونک دیا، اعضاء و جوارے سے خدمت لینے والا اور ہاتھ پیروں کو چلانے والا ہے، اور ایسی شناخت کا مالک ہے کہ جس سے حق و باطل میں تمیز کرتا ہے۔ یعنی حضرت آدم کو وہ علم عطا کیا پروردگار عالم نے جب روح کو داخل کیا کہ اب یہ پیکر انسانی حق و باطل میں تمیز کر سکتا ہے، اور مختلف مزوں، بوؤں، رنگوں اور جنسوں میں فرق کرتا ہے۔ اللہ نے یہ شعور، یہ علم حضرت آدم کی روح میں رکھا، نفس میں رکھا۔ خود رنگا رنگ کی مٹی اور ملتی جلتی ہوئی موافق چیزوں اور مخالف ضدوں اور متضاد خطوں سے اس کا خمیر ہوا ہے، یعنی گرمی، سردی، تری، خشکی کا پیکر ہے۔ پھر اللہ نے فرشتوں سے چاہا کہ وہ اس کی سونپی ہوئی وہ ودیت عطا کریں اور اس کے پیمان و وصیت کو پورا کریں۔ یہ پیمان و وصیت کیا ہے جو اللہ نے حکم دیا کہ جو سجدہ آدم کے حکم کو تسلیم کرنے اور اس کی بزرگی کے سامنے تواضع اور فروتنی کے لیے تھا۔ یعنی اللہ نے اب یہ حکم دیا تمام فرشتوں کو کہ اب میں نے اس میں اپنی روح کو داخل کر دیا ہے، تم سب میرے حکم کو سجدہ کرو، یعنی حضرت آدم کے سامنے سجدہ کرو۔ لیکن سجدہ کس کو ہے؟ حکم ربی کو ہے، پروردگار عالم کے حکم کو سجدہ ہے۔ اس لیے اللہ نے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو۔ ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کیا، اسے عصبیت نے گھیر لیا، بدبختی اس پر چھا گئی۔ آگ سے پیدا ہونے کی وجہ سے اپنے کو بزرگ و برتر سمجھا، اور کھنکھناتی ہوئی مٹی کی مخلوق کو ذلیل جانا۔ پروردگار عالم نے جب حکم دیا تو اب ابلیس کہتا ہے کہ تو نے مجھے آگ سے خلق کیا اور اس کو مٹی سے بنایا، یہ کمتر ہے اور میں برتر ہوں۔
परवरदिगार आलम ने इंसान को कितनी मेहनत से खल्क किया और कैसा बनाया रब पाकज़ात ने, कि आज तक साइंस हैरान होती है इंसान की बनावट, जो उसके दिल की बनावट है, जो उसके जिगर की बनावट है, जो उसके आज़ा व जवारे की बनावट है, आँखों की बनावट है। ये तमाम तर हर चीज़ अक्ल इंसानी को हैरान करने वाली है। और शैतान कि जिसके अंदर मैं आ गया कि मैं बरतर हूँ। अल्लाह नहीं चाहता कि बंदगान खुदा मैं का इस्तेमाल करें। यानी मुसलमान होने का मानी क्या है? रिज़न बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिह, अल्लाह की बारगाह में तस्लीम हो जाना, परवरदिगार आलम के हुक्म पर सर तस्लीम का ख़म कर देना, उसकी रज़ा में राज़ी रहना, उसके अहकाम पर तवक्कुल करना, ये खुदा चाहता है और इस्लाम का पैगाम यही है। आदम को बनाने का मकसद परवरदिगार आलम यही चाहता है कि बंदगान खुदा उसकी बारगाह में तस्लीम हो जाएं। लेकिन शैतान के जो बरसहा बरस से हजारों साल से इबादत कर रहा था अपने रब की बारगाह में, उसने कहा कि मैं आग से बना हूं, मैं बरतर हूं, मैं इसको क्यों सजदा करूं? तो यानी सजदा किसको करना था? हुक्म परवरदिगार आलम को सजदा करना था। लेकिन जब गुरूर और तकब्बुर आ गया और उसने कहा कि मैं सजदा नहीं करूंगा, अल्लाह ने उसे फिर मोहलत दी ताकि वो पूरे तौर पर गज़ब का मुस्तहिक बन जाए। यानी मिज़ाज परवरदिगार आलम क्या है? मौला बता रहे हैं कि अगर कोई गुनाह करता है, कोई ख़ता करता है तो परवरदिगार आलम फ़ौरन उसे सज़ा नहीं देता, बल्कि उसको गज़ब का मुस्तहिक ठीक से बन जाने देता है, हुज्जतों को तमाम करता है। मुख्तलिफ मौक़े पर उसे मौका देता है कि वो तौबा कर ले, अपने गुनाह से बाज़ आ जाए। और उसको अजायबात दिखाता है, अपनी निशानियाँ दिखाता है, हिदायत के मौके देता है। क्योंकि अल्लाह का निज़ाम क्या है? पहले परवरदिगार आलम ने हादी को भेजा है, उसके बाद हिदायत पाने वाले को भेजा है। पहले हज़रत आदम आए हैं, जो नबी हैं, पैगंबर हैं, और उसके बाद हिदायत पाने वाले आए हैं। यानी कोई ये नहीं कह सकता कि हमें मालूम नहीं था, हमें पता नहीं था, हम जानते नहीं थे। तो हिदायत का इंतज़ाम किया है दुनिया में, भेजने से पहले इंसान का जिस्मानी रिज़्क भी मुहैया कर दिया और रूहानी रिज़्क भी मुहैया कर दिया। लेकिन जिस्मानी रिज़्क में और रूहानी रिज़्क में फ़र्क क्या है? जिस्मानी रिज़्क पीछा करता है इंसान का, जैसे मौत पीछा करती है। कौल मासूम का मफ़हूम है कि जैसे मौत पीछा करती है, इंसान का जिस्मानी रिज़्क भी उसका पीछा करता है। फ़क़त और फ़क़त इख्तियार इंसान को इतना दिया गया है कि उस जिस्मानी रिज़्क को चाहे तो हलाल से हासिल कर ले और चाहे तो हराम से हासिल कर ले। ये इख्तियार है इंसान को, वरना उसका रिज़्क मुक़र्रर है। तो जो भी इंसान को अगर मिलता है और वो मासूमीन अलैहिस्सलाम के अक़वाल को, अहादीस नबी को, आयात कुरानी को जानता है, तो फिर वो उस पर तवक्कुल करता है। वो कोशिश करता है, क्योंकि जिस्मानी रिज़्क कोशिश के बगैर नहीं मिलता, उसके लिए कोशिश करनी पड़ती है, थोड़ी-सी कोशिश करनी पड़ती है। मिल जाता है लेकिन थोड़ी-सी कोशिश से। लेकिन रूहानी रिज़्क कैसे मिलता है? उसके लिए अपने रब की जानिब कदम उठाना पड़ता है। एक कदम इंसान बढ़ाए, अच्छी नीयत करे और अमल की कोशिश करे, तो फिर परवरदिगार आलम पर ये वाजिब है कि वो अपने बंदे की हिदायत का मुकम्मल सामान कर देता है। उसके सामने से तमाम अंधेरों को दूर कर देता है, रोशनी फैला देता है, उस नूर में वो अपने खुदा को पहचान सकता है। तो अल्लाह ने शैतान से कहा कि अब मैं तुझे वक़्त मुअय्यन तक का एक वक़्त दूँगा। मोहलत दे दी परवरदिगार आलम ने, ताकि वो मुस्तकिल तौर पर गज़ब का मुस्तहिक बन जाए और बनी आदम की आज़माइश पाये तकमील तक पहुँचे। यानी इंसान को आज़माइश में मुब्तला किया गया। हर जानिब से शैतान उसे बहकाने के लिए आता है। दाईं जानिब से भी बहकाता है, बाईं जानिब से भी बहकाता है, आगे से, पीछे से बहकाता है। वो बार-बार इंसान को बहकाने के लिए आता है। फिर शैतान का शिकार कौन होते हैं? शैतान ने कहा था कि मैं सिराते मुस्तकीम पर बैठूँगा, तेरी तरफ आने वालों को बहकाऊँगा। लेकिन खुदा ने कहा कि बेशक तू सिराते मुस्तकीम पर बैठ जा, लेकिन जो मेरे बंदे हैं, मेरे खालिस बंदे, जो मुखलिसीन हैं, उन्हें तू हरगिज़ नहीं बहका सकेगा। तो शैतान का काम क्या है? क्या वो अ, गाना गाने वालों को बहकाता है? क्या वो शराब पीने वालों को बहकाता है?
کیا وہ جوا کھیلنے والوں کو بہکاتا ہے؟ نہیں، وہ ان کو نہیں بہکاتا، وہ تو پہلے ہی اس کے چیلے ہیں، وہ تو پہلے ہی اس کے شاگرد ہیں۔ بہکاتا کس کو ہے؟ جو نماز کے لیے جا رہا ہے، جو روزہ رکھنے کی نیت کر رہا ہے، جو قرآن پڑھنے کی کوشش کر رہا ہے، ان کو بہکانے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن ایک وسوسہ ڈالنا شیطان کا کام ہے۔ شیطان کا اختیار کتنا ہے؟ وہ ایسا نہیں کر سکتا کہ آپ نے وضو کر لیا اور آپ مصلی عبادت پر کھڑے ہونے لگے اور اس نے مصلی آپ کے پیروں کے نیچے سے گھسیٹ لیا۔ یہ کام شیطان نہیں کر سکتا، کیونکہ اتنا اختیار اس کا نہیں ہے۔ وہ فقط وسوسہ ڈالتا ہے، دل میں وسوسہ ڈالتا ہے اور طول زندگی کی تسلیاں دیتا ہے، پڑھ لینا نماز، رکھ لینا روزہ، بہت زندگی پڑی ہے۔ وہ صرف وسوسہ ڈالتا ہے، باقی کام شیطان کا انسان خود کر لیتا ہے۔ وہ ایسا نہیں کر سکتا کہ آپ نماز کے لیے مسجد کے لیے نکلے ہیں یا مجلس میں جانے کے لیے نکلے ہیں اور وہ آپ کو گھر میں واپس ڈال کر دھکا دے کر تالا لگا دے۔ ایسا نہیں کر سکتا، صرف وسوسہ ڈالے گا اور باقی کام پھر انسان خود کر لیتا ہے۔ فقط عمل کے لیے تھوڑی سی جستجو کرنے کی ضرورت ہوتی ہے اچھی نیت کے ساتھ، پھر شیطان کا بس نہیں چلتا تو وہ مخلصین کو بہکاتا ہے، اچھے نیک عمل کرنے والوں کو بہکانے کی کوشش کرتا ہے۔ چنانچہ اللہ نے اس سے کہا کہ تجھے وقت معین کے دن تک کی مہلت ہے۔ پھر اللہ نے آدم کو ایسے گھر میں ٹھہرایا جہاں ان کی زندگی کو خوشگوار رکھا، انہیں شیطان اور اس کی عداوت سے بھی ہوشیار کر دیا، لیکن ان کے دشمن نے ان کی جنت میں ٹھہرنے اور نیکوکاروں میں مل جل کر رہنے پر حسد کیا اور آخرکار انہیں فریب دے دیا۔ آدم نے یقین کو شک اور ارادے کے استحکام کو کمزوری کے ہاتھوں بیچ ڈالا اور مسرت کو خوف سے بدل لیا اور فریب خوردگی کی وجہ سے ندامت میں مبتلا ہوئے۔ حضرت آدم کو پروردگار عالم نے زمین کے لیے منتخب کیا تھا، زمین کے لیے بنایا تھا کہ زمین پر اتارا جائے گا۔ پھر حضرت آدم نے جو پروردگار عالم نے کہا تھا کہ اس درخت کے پاس نہ جانا اور حضرت آدم اس درخت کے پاس گئے، تو یہ نظام تربیت ہے۔ پروردگار عالم انسان کو سکھانا چاہتا ہے، بتانا چاہتا ہے کہ اگر تم شیطان کے بہکاوے میں آؤ گے تو تم سے اللہ کی معرفت کی جنت، اس کی رضا کی جنت چھین لی جائے گی۔ لہٰذا یہ تربیت کے مراحل ہیں، ورنہ اللہ نے حضرت آدم کو دنیا ہی کے لیے بنایا تھا، زمین کے لیے ہی بنایا تھا۔ فقط شیطان کا وسوسہ، جس کو ترک اولا کہا جاتا ہے، نبی اور پیغمبر صاحب عصمت ہوتے ہیں، وہ گناہ نہیں کر سکتے، پروردگار عالم کی جانب سے منتخب کردہ ہوتے ہیں۔ ترک اولا کہا جاتا ہے کہ ان سے ترک اولا ہو گیا۔ ترک اولا کے معنی کیا ہے؟ ترک اولا یعنی کہ دو چیزوں میں سے انتخاب کرنا، ایک زیادہ فائدے والی ہے اور ایک کم فائدے والی ہے، ان میں سے اس کا انتخاب کر لینا کہ جس سے ضرر ممکن ہے، جس سے اتنا فائدہ ممکن نہیں ہے، اس کو کہا جاتا ہے ترک اولا۔ پھر اللہ نے آدم کے لیے توبہ کی گنجائش رکھی، یعنی اگر انسان اس بات کو سوچے کہ اگر وہ بلڈ پریشر کا مریض ہے، اگر وہ شوگر کا مریض ہے اور اس نے دو غذاؤں میں سے ایک ایسی غذا چن لی شوگر کے مریض نے کہ جو میٹھی غذا ہے، جو اس کے لیے نقصان دہ ہے، یا ہائی بلڈ پریشر کے مریض نے زیادہ نمک والی غذا کا انتخاب کر لیا اور کھا لی، تو پروردگار عالم نے اب توبہ کی گنجائش رکھی ہے کہ اس نے اپنے نفس پر ظلم کر لیا ہے، اس غذا سے اس کو ضرر پہنچ جائے گا جو اس نے کھا لی ہے، تو اللہ نے توبہ کی گنجائش رکھی۔ یعنی بہت سارے کلمات ہیں، بہت سارے ایسے پروردگار عالم نے ہمیں ائمہ اطہار علیہ السلام کے ذریعے اور قرآن کے ذریعے وہ تعلیمات دی ہیں کہ جب انسان کہتا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، پروردگار اس کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے۔ جب اس سے کوئی خطا ہو جاتی ہے تو یہ آیت کریمہ کا ورد گناہوں کو بخشوا دیتا ہے۔ اور توبہ کی بھی شرائط ہیں کہ ان توبہ کی شرائط پر اگر انسان اپنی زبان سے توبہ کرے اور پھر اس عمل کو نہ دہرائے تو رب پاک ذات اس سے پھر راضی ہو جاتا ہے، اس کے گناہ بخش دیتا ہے۔ انہیں رحمت کے کلمے سکھائے، حضرت آدم کے لیے توبہ کی گنجائش رکھی، انہیں رحمت کے کلمات سکھائے
जन्नत में दोबारा पहुंचाने का उनसे वादा किया और उन्हें दारे इब्तिलाओ महल में और उन्हें दारे इब्तिलाओ महल अफजाइश नस्ल में उतार दिया। फिर परवरदिगार आलम ने हजरत आदम को जमीन पर उतार दिया। जमीन पर इंसान की आजमाइश है, हर जी रूह की आजमाइश है, और आजमाइश के जरिए इस तरह से उसके दर्जात में बुलंदी उसको अता की जाती है। जैसे एक प्राइमरी का स्टूडेंट होता है, वो प्राइमरी को पास कर लेता है, फिर वो दर्जों को पास करते करते मैट्रिक का स्टूडेंट बन जाता है, फिर मैट्रिक को पास करता है तो फिर वो इंटरमीडिएट का तालिब इल्म बन जाता है, इसी तरह फिर ग्रेजुएट हो जाता है, फिर मास्टर्स हो जाता है, फिर पीएचडी स्कॉलर बन जाता है। तो ये दर्जात हैं, जितने इम्तहानात देगा इंसान उतने ही दर्जे उसके बुलंद हो जाएंगे अल्लाह की बारगाह में। इसीलिए खुदा ने सूरह बकरा की आयत नंबर 156 और 157 में इरशाद फरमाया, वला नबलवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुइ व नक्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इन आयत में क्या पैगाम दिया गया? कहा कि हम तुम्हें जरूर आजमाएंगे, और ये आजमाइश के तरीके जो कुरान ने बयान किए हैं, चंद तरीके, खौफ से, भूख से, जान माल और औलाद के नुकसान के जरिए हम तुम्हें आजमाएंगे। और जब इस आजमाइश में बंदगान खुदा मुब्तला होते हैं और फिर ये कहते हैं कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम तो तेरी ही जानिब से आए हैं और हम तो अल्लाह के लिए हैं। ए खुदा, हम तेरी जानिब से आए हैं और पलटकर हमें तेरी ही जानिब आना है। तो ए मेरे रसूल, इन्हें खुशखबरी सुना दो कि दर हकीकत यही तो हिदायत याफ्ता और फलाह पाने वाले बंदा मोमिन है। तो इम्तिहान तो जरूर लिया जाएगा, हर इंसान का, हर जीरू का, हर मखलूक का परवरदिगार आलम इम्तिहान लेगा। तो मुमनीन इम्तिहानात से घबराते नहीं है। किसी को अगर अल्लाह ने औलाद अता नहीं की, ये उसके लिए आजमाइश है। अगर किसी के प्यारे को उठा लिया है तो ये उसके लिए आजमाइश है। लेकिन आजमाइश में दर्जा कब मिलेगा? जब वो सब्र जमील करे। और सब्र जमील क्या है? सब्र जमील से मुराद ये कि जबान से कलेमाते कुफ्र ना निकाले। बाज लोग ये कहते हैं, ए परवरदिगार, हमारी वालिदा को क्यों ले लिया, जबकि उनकी उम्र की तो कितनी खवातीन जिंदा हैं। हमारे वालिद को क्यों उठा लिया, कितने ही लोगों के वालिद जिंदा हैं। तो ये क्या है? कलेमाते कुफ्र है। खुदा की मर्जी है, उसकी अमानत है, उसकी तरफ पलट कर जाना है। जब इंसान कहे कि हाँ खुदाया, तेरी मर्जी, तू मालिक है, तू राजिक है, तू जो चाहे कर सकता है, बेशक मैं तेरा मजबूर और आजिज बंदा हूँ, तेरे हुक्म पर सरे तस्लीम खम करने वाला। तो इस इम्तिहान में उसको कामयाबी मिलती है और फिर दर्जा मिलता है। तो परवरदिगार आलम ने हजरत आदम से ये वादा कर लिया कि तुम जमीन पर उतर जाओ और अपनी अफजाइश नस्ल करो और इम्तहानात दो, फिर तुम्हें जन्नत अता की जाएगी। इन तमाम इम्तहानात के बाद अगर तुमने ये इम्तहानात पास कर लिए, अल्लाह सुब्हानहू ने उनकी औलाद से अंबिया चुने, वहीं पर उनसे अहद पैमान लिया, तबलीग रिसालत का उन्हें अमीन बनाया, जबकि अक्सर लोगों ने अल्लाह का अहद बदल दिया था। चुनाचे वो उसके हक से बेखबर हो गए, औरों को उसका शरीक बना डाला। शयातीन ने उसकी मारिफत से उन्हें रूगर्दां और उसकी इबादत से अलग कर दिया। ऐसा किस लिए हुआ? क्योंकि उन पर शयातीन का गलबा हो गया और उन्होंने शैतान को दूर करने के लिए, उस वसवसे को दूर करने के लिए कोशिश नहीं की। इसीलिए उन्होंने अंबिया की हिदायतों को नहीं पहचाना, और अंबिया की हिदायतों को ना पहचान कर उन्हें अजियतें दी, उन पर मसायब ढाए, उनको तकलीफें पहुंचाई, उनकी औलाद को तकलीफें पहुंचाई, उसकी भूली हुई नेमतें याद दिलाएं। अंबिया का काम क्या था कि वो अहदो पैमान को याद दिलाएं और उसकी भूली हुई नेमतें, जो इंसान भूल गया है, जन्नत की नेमतें, उन्हें याद दिलाएं कि देखो, अगर तुमने अल्लाह की रजा पर राजी रहना सीख लिया तो फिर तुम्हें वो नेमतें जन्नत की दोबारा वापस मिल जाएंगी। तो ये अंबिया उन्हें कुदरत की निशानियां और मोजज़ात दिखाते थे।
یہ سروں پر بلند و بام آسمان، ان کے نیچے بچھا ہوا فرش، زمین، زندہ رکھنے والا سامان معیشت، فنا کرنے والی اجلیں، بوڑھا کر دینے والی بیماریاں، اور پے در پے آنے والے حادثے، یہ تمام کیا ہیں؟ یہ نشانیاں ہیں۔ یہ زمین اللہ کی نشانی ہے، یہ آسمان اللہ کی نشانی ہے، زندہ رکھنے والا سامان معیشت، یعنی پروردگار عالم نے یہ جو فصلیں اگانے کا کام کیا، جس کے لیے کہا کہ یہ فصلیں تم اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں۔ انسان تو زمین کے سپرد فقط اور فقط ایک بیج کرتا ہے، لیکن اس فصل کا اگانے والا کون ہے؟ اس کھیتی کا بڑھانے والا کون ہے؟ وہ رب پاک ذات ہے۔ تو انسان کو دکھایا کہ یہ آسمان، یہ زمین، یہ تمام سامان کے جو ہم نے تمہارے لیے پیدا کیا، یہ دنیا جو بنائی، اور یہ فنا کر دینے والی اجلیں، یہ موت جو آ جاتی ہے تمہیں، یہ کیا تمہیں خدا کا یقین نہیں دلاتی؟ توحید الہی پر یقین تمہارا مستحکم نہیں کرتی؟ یہ بوڑھا کر دینے والی بیماریاں کہ انسان کس کیفیت میں دنیا میں آتا ہے کہ اپنے ہاتھ پیروں پر بیٹھ جانے والی مکھی اڑانے کے قابل بھی نہیں ہوتا، اپنے جسم پر بیٹھ جانے والی مکھی نہیں اڑا سکتا، لیکن پھر وہ آہستہ آہستہ بڑا ہوتا ہے، جوان ہوتا ہے، پھر بوڑھا ہو جاتا ہے، اور پھر بیماریاں اس کو گھیر لیتی ہیں، پیدر پہ ہاتھ سے گھیر لیتے ہیں۔ تو پروردگار عالم نے یہ تمام نشانیاں رکھی کہ انسان اس کو پہچان لے، اور انبیاء علیہ السلام کے پیغامات پر توجہ کرے انسان۔ اللہ سبحانہ نے اپنی مخلوق کو بغیر کسی فرستادہ پیغمبر یا آسمانی کتاب یا دلیل قطعی یا طریق روشن کے کبھی یوں ہی نہیں چھوڑا، یعنی پروردگار عالم نے حجت کے بغیر کائنات کو نہیں چھوڑا۔ زمین پر اگر حجت خدا نہ ہو، اللہ کا کوئی نبی، انبیاء، اولیاء یا امام نہ ہو، تو یہ زمین ایک لمحے میں اپنی مخلوق کو نگل جائے۔ اللہ نے کبھی بھی اپنے فرستادہ پیغمبر، یعنی اپنے مقرر کیے ہوئے پیغمبر کے بغیر، یا کتاب کے بغیر، یا ایسی دلائل کے بغیر دنیا کو نہیں چھوڑا ہے کہ جو روشن ہے، نور ہے ایسا کہ جس کو اللہ نے روشن کیا ہے، تو کبھی بھی انسانوں کو بغیر ہدایت نہیں چھوڑا ہے زمین پر۔ ایسے رسول جنہیں تعداد کی کمی اور جھٹلانے والوں کی کثرت درماندہ و عاجز نہیں کرتی تھی، ان میں کوئی سابق تھا جس کے بعد میں آنے والے کا نام و نشان بتایا، یعنی جو بھی کتابیں آئی ہیں اس میں آنے والے نبیوں کے نام بتا دیے گئے۔ توریت، انجیل اور زبور میں آنے والے پیغمبر آخر الزماں کی تمام علامات کے ساتھ ان کا نام کا بھی تذکرہ کیا گیا۔ تو پروردگار عالم نے کوئی کسر نہیں چھوڑی کہ انسان یہ کہہ سکے کہ مجھے ہدایت مل نہیں سکی۔ ہر ممکن کوشش انسان کے لیے کی گئی کہ وہ ہدایت یافتہ ہو جائے۔ کوئی بعد میں آیا جسے پہلا پہچانوا چکا تھا۔ اس طرح مدتیں گزر گئیں، زمانے بیت گئے، باپ داداؤں کی جگہ پر ان کی اولادیں بس گئیں، یہاں تک کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایفائے عہد و اتمام نبوت کے لیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم، کو مبعوث کیا، جن کے متعلق نبیوں سے عہد و پیمان لیا جا چکا تھا، جن کے علامات ظہور مشہور محل ولادت مبارک بتائے جا چکے تھے۔ تمام یہ نشانیاں بتائی جا چکی تھی کہ پیغمبر آخر الزماں تشریف لائیں گے۔ اس وقت زمین پر بسنے والوں کے مسلک جدا جدا، خواہشیں متفرق و پراگندہ، اور راہیں الگ الگ تھیں۔ یوں کہ کچھ اللہ کو مخلوق سے تشبیہ دیتے، کچھ اس کے ناموں کو بگاڑ دیتے، کچھ اسے چھوڑ کر اوروں کی طرف اشارہ کرتے تھے۔ خداوند عالم نے آپ کی وجہ سے انہیں گمراہی سے ہدایت کی راہ پر لگایا، اور آپ کے وجود سے انہیں جہالت سے چھڑایا۔ پھر اللہ سبحانہ نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے لقائے قرب کے لیے چنا، اپنے خاص انعامات آپ کے لیے پسند فرمائے، اور دار دنیا کی بود و باش سے آپ کو بلند تر سمجھا، اور زحمتوں سے گھری ہوئی جگہ سے آپ کے رخ کو موڑ دیا، اور دنیا سے باعزت آپ کو اٹھا لیا۔ حضرت تم میں اسی طرح کی چیز چھوڑ گئے جو انبیاء اپنی امتوں میں چھوڑتے چلے آئے تھے، اس لیے کہ وہ طریق واضح، نشان محکم،
قائم کیے بغیر یوں ہی بے قید و بند انہیں نہیں پیغام ربانی پہنچا کے اتمام حجت کریں. یعنی پروردگار عالم نے جب نبی مرسل کو اٹھایا دنیا سے تو پیغام کے لیے حجت کو قائم کیا، نبی کے بعد امامت کا سلسلہ جاری کیا اور اتمام حجت کے لیے 12 امام قرار دیے. لہذا پروردگار عالم کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے. اے رب پاک ذات، اس ولایت و امامت کی نعمت کے لیے ہم تیری بارگاہ میں شکر ادا کرتے ہیں. اے مالک کریم، ہماری اس قلیل عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. تمام دنیا میں مسلمانوں کے جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما، مظلوموں کی حمایت فرما اور ظالموں کو نیست و نابود فرما. اگر وہ قابل ہدایت نہیں ہے، ہمارے زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما. ہم سب کو ان کے اصحاب و انصار میں شامل فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين علیہ السلام. بر محمد وآل محمد بلند ترین صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اگر کوئی سوال ہے تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں پلیز. اگر نہیں ہے تو خدا حافظ، پھر انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی آپ سے. خدا حافظ و ناصر. التماس دعا. اللہ حافظ.